अब आपको बताएं कि इस वक्त पूरी दुनिया में ऑनलाइन कारोबार इंतहाई तेजी से तरक्की और कामयाबी हासिल कर रहा है। पाकिस्तान में भी बेशुमार अफराद ऑनलाइन बिजनेस से जुड़े हुए हैं और डॉलर्स कमा रहे हैं, लेकिन अभी ऑनलाइन बिजनेस में बेशुमार मौके मौजूद हैं। ऑनलाइन बिजनेस कैसे होता है, किस तरह शुरू होता है, क्या हमें ये लगता है कि सिर्फ एक ही जगह से ऑनलाइन बिजनेस किया जाता है? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पर बहुत से रास्ते हैं आपके लिए। तो इस पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं टेक एक्सपर्ट फहद अलवी। अस्सलाम वालेकुम फहद, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सबसे पहले तो क्योंकि वक्त महदूद है, उसकी वजह से सीधा मुद्दे की तरफ आते हैं। मुझे बताइएगा कि वो अफराद जो ऑनलाइन बिजनेस शुरू करना चाहते हैं उनके लिए सबसे पहला स्टेप क्या होगा और क्या अकाउंट बनाने के बाद वो कारोबार शुरू कर सकते हैं? जी वालेकुम सलाम। जी बिल्कुल, सबसे पहला स्टेप अगर हम बात करें ई कॉमर्स में काम करने के लिए, उसके लिए आपको कोई आइडेंटिटी बनानी पड़ती है, जो कि आप अगर हम अमेज़ॉन की बात करें तो एक प्लेटफॉर्म है कि आप अपनी सेलर आइडेंटिटी उसके ऊपर बनाएं। जैसे sellercentral.com पे जाएं, अमेज़ॉन का अपना प्लेटफॉर्म पोर्टल है, उसके ऊपर जाकर आप अपना नेम लिखें, अपना आईडी नंबर लिखें, ईमेल आईडी लिखें। उसके बाद फिर वो आपको बनाने का पूरा तरीका बताएगा, आपकी ईमेल को कंफर्म करेगा। उसके बाद फिर आपकी ईमेल कंफर्मेशन के बाद आपको OTP आएगा, उस OTP को आप कंफर्म करेंगे, आपका ईमेल कंफर्म हो चुका। अब फिर मज़ीद डॉक्यूमेंट्स वो रिक्वायर्ड करेगा। ये एक ऐसा पहलू है जिससे से आप स्टार्ट कर सकते हैं। जो डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड करेगा, 4 किस्म के डॉक्यूमेंट्स अमेज़ॉन रिक्वायर्ड करता है आपसे, जो कि एक बिजनेस डॉक्यूमेंट है, उसकी आइडेंटिटी है, आपका फ़ोन नंबर है। जी। उसके बाद आपकी पर्सनल आइडेंटिटी जो है वो उसकी रिक्वायरमेंट आती है कि आपकी पर्सनल आइडेंटिटी क्या है। और जो फाइनल चीज़ होती है वो आपकी होती है कि आपके ईमेल एड्रेसेस, जो वेरीफाइड ईमेल एड्रेसेस हैं, उसको कंफर्म करते हैं वो लोग। इन 4 डॉक्यूमेंट्स, ईमेल और सारी चीज़ों की कंफर्मेशन के बाद आपकी एक आइडेंटिटी बन जाती है, जिससे आप अपना सेलर पोर्टल बना देते हैं। इस सेलर पोर्टल के बाद फिर आप अमेज़ॉन के ऊपर अपना बिज़नेस कर सकते हैं, अमेज़ॉन के ऊपर आपकी प्रोडक्ट्स लाइव कर सकते हैं। आपका पोर्टल बन चुका है। तो ये एक वे है कि जहाँ से आप अपनी प्रोडक्ट्स को सेल ग्लोबल कर सकते हैं पाकिस्तान में बैठकर। सही, ठीक। अच्छा फहद, मुझे बताएं कि प्रोडक्ट और क्लाइंट किस तरह से ढूंढे जाते हैं? देखें, इसके बहुत सारे तरीके हैं। ये प्रोडक्ट आइडिएशन से स्टार्ट होता है कि आप प्रोडक्ट आइडिएशन कहाँ से स्टार्ट करते हैं। प्रोडक्ट आइडिएशन के बाद आपकी जो सर्चिंग है वो स्टार्ट होती है। कुछ टूल्स होते हैं जिधर से हम लोग उसकी मदद लेते हुए हम प्रोडक्ट को फाइंड करते हैं। जिस तरह के अगर बात करूं कि अमेज़ॉन पे कौन से प्रोडक्ट सबसे ज़्यादा सेल हो रहे हैं, तो हीलियम 10 एक पोर्टल है, उसके अंदर ब्लैक बॉक्स की ऑप्शन मौजूद है। आप हीलियम 10 के अंदर जाकर ये देख सकते हैं कि कौन कौन सा प्रोडक्ट जो है बहुत अच्छा सेल कर रहा है, और उसके लिए आपकी जो प्रोडक्ट है उसकी कितना रेवेन्यू जनरेट हो रहा है। फिर उसके बाद आप उसके अंदर पूरी एक असेसमेंट करते हैं कि हमारी इवैल्यूएशन क्या होनी चाहिए प्रोडक्ट की, मुझे कितने से कितने लेकर जो प्रोडक्ट है उसकी प्राइसिंग क्या रखनी है। और इसके अलावा फिर आप उसके अंदर अपनी प्रोडक्ट की जो कैटेगरी है वो सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर जब आप उस कैटेगरी को सेलेक्ट करके सर्च करते हैं तो आपके पास बहुत सारी प्रोडक्ट्स जो है वो हीलियम 10 बॉक्स जो है निकाल कर ले आता है और बताता है कि कौन कौन सी प्रोडक्ट जो है वो मंथली कितनी सेल कर रही है, कितने यूनिट सेल कर रही है। अगर आपको $10,000 की प्रोडक्ट चाहिए तो आपको $10,000 वाली प्रोडक्ट मिल जाएगी। अगर आपको $5,000 मंथली सेल वाली प्रोडक्ट चाहिए तो वो उतनी मिल जाएगी। वहाँ से आप एवेल्यूएटेड प्रोडक्ट्स को निकालते हैं और असेसमेंट करते हैं, फिर वही प्रोडक्ट्स को जो आप सेल कर सकते हैं। ये एक पहलू है कि जिसमें हम सिर्फ उसकी एवेल्यूशन देखते हैं कि उसकी मंथली रेवेन्यू कितना है। उसके बाद फिर हम लोग उसका ट्रेंड चेक करते हैं कि उसका ट्रेंड क्या चल रहा है। ऐसा प्रोडक्ट भी है कि जो कि सीजनल प्रोडक्ट हो सकता है, कि ऐसा प्रोडक्ट है कि जो ब्रेकेबल हो सकता है। तो ये सारी चीज़ों का एनालिसिस करने के बाद आप फिर जाकर प्रोडक्ट को फाइनल करते हैं। मैं अगर एक बात करूं कि जैसे गार्लिक प्रेस है, अगर मैं चेक करूं तो गार्लिक प्रेस जो है वो एक प्रोडक्ट है, अगर मैं देखूं तो $39,000 तक भी जो एक सेलर है वो सेल कर रहा है मंथली रेवेन्यू। एक छोटा सा प्रोडक्ट है। तो इस प्रोडक्ट की असेसमेंट के लिए मैं ये चेक करूँगा कि थ्रू आउट द ईयर 5 साल में उसका ट्रेंड क्या रहा है। तो आप इसको ट्रेंड को चेक कर सकते हैं Google Trends.com पे जाकर।
اگر میں سیزنلٹی کی بات کروں تو سیزنلٹی کو کیسے کنفرم کیا جا سکتا ہے؟ اسی طرح سیزنلٹی کو ایسے بھی کنفرم کیا جا سکتا ہے کہ ایک وولن ساکس کی اگر میں بات کروں تو اگر آپ وہ وولن ساکس کو ہاٹ سیزن میں بیچ دیتے ہیں تو وہ ایک سیلنگ پروڈکٹ نہیں رہے گا, سیزنل پروڈکٹ ہے. تو آپ کو ایویلیویشن پروڈکٹ کی کرنی پڑتی ہے. تو اب اگر میں گارلک پریس کو تھرو آؤٹ دا ایئر چیک کروں تو اس کا گراف ایک سٹیبل گراف رہتا ہے. عام بندے کے لیے وہ تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے ریڈ کرنا, لیکن جیسے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یہ گراف سٹیبل گراف ہے. تھرو آؤٹ دا ایئر تھوڑا تھوڑا اس کے اندر فلکچویشن آتا ہے, بٹ اسٹل یہ سیلیبل پروڈکٹ ہے. کمپیریٹیولی اگر میں یہی آپ کو بتاؤں کہ وولن ساکس کا کیسے گراف رہے گا تو وہ آپ دیکھیں گے کہ جو ہمارا ونٹر سیزن ہے اس کے اوپر اس کا ہائک رہتا ہے, اور جہاں پہ ہاٹ سیزن ہے اس پہ اس کا باٹم رہے گا کہ وہ سیل نہیں ہے. تو یہاں سے ہم ایک اسیس کر سکتے ہیں کہ ہماری جو پروڈکٹ ہے وہ سیزنل پروڈکٹ ہے یا نہیں ہے. یہ کچھ پہلو ہیں جدھر سے ہم پروڈکٹس کی ایویلیوشن کرتے ہیں اور اس کے بعد پھر ہم اس کو لانچنگ سٹیج کے اوپر لے کے جا سکتے ہیں. رائٹ. اچھا, دیکھنے والوں کو ہم یہ بھی بتائیں کہ جو ہم سوال کر رہے ہیں, جو فہد جواب دے رہے ہیں, اس کی ہم نے کوشش کی کہ جو پراپر ویڈیو پریزنٹیشن ہے وہ اسی طریقے سے ہم آپ کو جو ہماری مرکزی ونڈو ہے بیچ والی اس میں ہم دے رہے ہیں, تو اس سے بھی آپ استفادہ کر سکتے ہیں. اچھا فہد, مجھے بتائیں اس بات کو کیسے یقینی بنایا جائے کہ کلائنٹ کوئی فراڈ یا چیٹنگ نہیں کر رہا؟ جی, اس بات کو ایسے کنفرم کیا جا سکتا ہے کہ ہمارے پاس لیٹ سپوز ہمارے پاس جو پورٹلز ہیں یا ہمارے جو جہاں سے ہم لوگ کلائنٹس گریب کرتے ہیں, جیسے میں اگر بات کروں upwork.com ایک بڑا مشہور ہے, ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں سے آپ کو بزنس ملتا ہے. آپ اپنی پروفائل کو وہاں پہ اپلوڈ کرتے ہیں, تو وہاں پہ اگر ڈسپیوٹ آتا ہے یا آپ کو لگتا ہے کہ کلائنٹ جو ہے وہ ایک پراپر وے میں نہیں چل رہا, تو آپ اس کی کمپلین کر سکتے ہیں, اس کو ڈسپیوٹ کے اندر لے کے جا سکتے ہیں. اور دا باڈی, وہ اتھارٹی جو ہے وہ اس چیز کو ٹیک کیئر کرتی ہے کہ آپ کے جو پیسے ہیں وہ سیف رہیں آپ کے ساتھ. صحیح, ٹھیک. اچھا فہد, ایک اور بڑی امپورٹنٹ چیز ہے, وینڈرز اور سپلائرز کے ساتھ ہم کیسے ڈیل, پلیز یہ بھی بتائے گا. دیکھیں, ہے تو بہت بڑا سبجیکٹ ہے, بٹ سٹل ہم لوگ وینڈر اور سپلائر کے ساتھ ایسے ڈیل کر سکتے ہیں کہ ہمیں دیکھیں دونوں سائڈوں پہ, جہاں پہ وینڈر اور سپلائر دونوں کو شیورٹی بھی چاہیے ہوتی ہے کہ آپ کا بیہیو کیا ہے, اور آپ کی پرچیزنگ ہے تو آپ کی یو آر سیف آن یور سائڈ, اور سپلائر کہتا ہے کہ میں اگر سیل کر رہا ہوں تو آئی شوڈ بی سیف اینڈ مائی سائڈ. تو اس کے لیے ٹریڈ ایشورنسز موجود ہیں. اگر فار ایگزامپل اگر آپ جائیں علی بابا سے بائنگ کرتے ہیں تو اس کے اندر ٹریڈ ایشورنسز موجود ہیں. اگر آپ بائی کرتے ہیں تو آپ کے اور سپلائر کے درمیان ایک ایگریمنٹ ہوتا ہے, اور وہ ایگریمنٹ ٹریڈ ایشورنس کے تھرو ہوتا ہے. اور پھر آپ کے پاس بہت ساری ایویلیویشن کے فیکٹرز بھی موجود ہوتے ہیں. ہم اس کو بولتے ہیں SOPI, سیلر آن لائن پرفارمنس انڈیکس. یہ ایک انہوں نے انڈیکس بنایا ہوا ہے جس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ پتہ لگتا ہے کہ ہاں جو سیلر ہے وہ کتنا پرانا ہے, اس سیلر کے کتنا بزنس کر چکا ہوا ہے. تو ہم اس کی سیلر کی, سپلائر کی ایویلیویشن کرنے کے بعد ہم آرڈر پلیسمنٹ کر سکتے ہیں. یہ سارا کچھ آپ جو ہے جب جائیں گے تو ٹریڈ انشورنس وغیرہ کے اندر آپ کو پورا نظر آ رہا ہوتا ہے, اور اس کی بیس کے اوپر وہ جیمز اور سٹار دیتا ہے, ریویوز دے دیتے ہیں. اچھا فہد, آرڈرز پورا کرنے کے لیے کوئی اسٹوریج کے لیے کوئی جگہ بھی لینی پڑتی ہے؟ جی, اسٹوریج کے لیے امیزون خود سے آپ کو فیسلٹی دیتا ہے. دیکھیں, اگر آپ نے امیزون کے اوپر کام کرنا ہے تو امیزون آپ کو خود سے اسٹوریج فیسلٹی دیتا ہے اپ ٹو اے سرٹن لمٹ. امیزون کہتا ہے کہ آپ ایک سرٹن لمٹ, ایسا نہیں ہے کہ پورے سال کا آپ بھیج دیجئے اور وہ دے ول بی ٹیکنگ کیئر آف یور ہول اسٹاک. آپ ایک سرٹن لمٹ یعنی 2-3 مہینے کا اسٹاک اکارڈنگ ٹو دا پروڈکٹ ڈیپینڈ کرتا ہے, آپ بھیج سکتے ہیں, اور وہ آپ کو بڑا نامنل چارج کرے گا. اگر وہاں پہ نہیں پورا ہوتا تو آپ تھرڈ پارٹی لاجسٹک سروسز بھی لے سکتے ہیں. صحیح ہے, ٹھیک. اچھا فہد, لاسٹ میں ایک اور سوال کا جواب دیجیے گا. پیمنٹ کا کیا طریقہ کار ہوتا ہے؟ پیمنٹ کے لیے سیفٹی کیسے یقینی بنائی جائے کہ آرڈرز کا جو مطلوبہ بل ہے وہ بنا کسی پریشانی کے ادا ہو جائے؟ دیکھیں, اس میں کیونکہ ہماری بہت ساری انٹرنیشنل باڈی, یہ آپ سمجھ لیں کہ انٹرول آپ کی ایسی باڈیز موجود ہیں جو کہ یہ میک شور کرتی ہیں کہ سپلائر اور بائر دونوں جو ہیں وہ سیف رہیں. اگر میں بات کروں, ایک ہمارا پلیٹ فارم ہے, آپ پے پال کے تھرو کسی کو پے کرتے ہیں تو پے پال کے اندر اتنی ایشورنسز بھی موجود ہوتی ہیں, جیسے میں نے ٹریڈ ایشورنس کا کیا تو اس میں دونوں پارٹی سیف رہتی ہیں. اس میں بھی آپ ڈسپیوٹ اوپن کریں کہ جی میرا مٹیریل مجھے نہیں ملا, تو وہ فنڈس کو ہولڈ کر لیتے ہیں اپنے پاس انٹل کے ڈسپیوٹ ریزالو نہیں ہو جاتا دونوں پارٹیز کے درمیان.
ٹھیک ہے فہد، بہت شکریہ آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. بہت سارے لوگ جو کہ آن لائن بزنس کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے بہت ساری انفارمیشن اب اکٹھی ہو گئی ہوگی.